السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما من أيام ما من أيام العمل الصالح فيهن خير وأحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله. حاضرین محترم، عزیز دوستو، ساتھیو اور محترم بزرگو، جیسا کہ آپ احباب کے علم میں ہے کہ یہ ذوالحجہ کا پہلا عشرہ ہے، تو یہ عشرہ ذوالحجہ اس کے فضائل، اس کی اہمیت اور اس کے مناقب آپ بخوبی جانتے ہیں کہ یہ وہ ایام ہیں جو کہ پورے سال میں سب سے افضل اور سب سے بہترین ایام ہیں، اور ان میں جو بھی نیک عمل اور نیکی کی جائے وہ اللہ کو بڑا محبوب اور بڑا پسندیدہ ہے. آپ اس کی تفصیل کو جانتے ہیں، ہم اس پر بہت زیادہ بات نہیں کریں گے اور آگے چلتے ہیں کہ انہی ایام کے اندر چونکہ بہت ساری خصوصیات ہیں، یہ ایام پسندیدہ ہیں، محبوب ہیں، اس کے اندر کیا گیا عمل اللہ کو بڑا محبوب ہے، اس کا بڑا اجر اور بڑا اس کا جو ہے بڑی نیکی ہے، کوئی بھی نیک عمل کیا جائے اس کا بڑا اجر اور ثواب ہے. اسی طریقے سے انہی ایام کے اندر یوم عرفہ کا دن ہے. یوم عرفہ جو کہ یوم التاسع ہے، اس عشرہ ذوالحجہ کا نواں دن ہے جس کو یوم عرفہ کہا گیا، چونکہ اس دن حاجی میدان عرفات کے اندر جمع ہوتے، اس مناسبت سے وقوف عرفات کرتے ہیں، اور اسی مناسبت سے اس کو یوم عرفہ کہا گیا. اور اس یوم عرفہ میں حاجی تو جو بھی عمل کرتے ہیں اور جو بھی اعمال اور افعال کرتے ہیں اور ان کے جو بھی فضائل ہیں، لیکن غیر حاجیوں کے لیے بھی اس کی کیا فضیلت ہے کہ اگر اس دن غیر حاجی روزہ رکھتے ہیں تو اس روزے کا کیا ثواب ہے کہ یکفر السنۃ الماضیہ والسنۃ القابلہ. اور ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ ان اعظم الایام، فرمایا کہ ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فی عبد من النار من یوم عرفہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ، یعنی یہ جو دن ہے اور اس دن میں جو روزہ ہے اس کی کیا فضیلت ہے. فرمایا کہ اس دن کی یہ فضیلت ہے کہ اللہ تعالی ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فی عبد من النار، کہ اللہ تعالی یوم عرفہ کے دن لوگوں کو جہنم سے آزاد دلاتے ہیں، اس سے زیادہ کسی اور دن میں آزادی نہیں دیتے، یعنی یوم عرفہ میں سب سے زیادہ. اور حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے اوپر جو ہے فرشتوں کی موجودگی میں اپنے بندوں پر فخر فرماتے ہیں جو لوگ وقوف عرفہ میں، یوم عرفات میں، مقام عرفات میں جمع ہوتے ہیں. اسی طریقے سے فرمائے اس روزے کے بارے میں کہ صیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ والسنۃ التی بعدہ، جیسا کہ شروع میں بھی عرض کیا کہ یکفر السنۃ الماضیہ والسنۃ القابلہ، یعنی اس دن کا جو نویں دن کا روزہ ہے، یوم عرفہ کا جو روزہ ہے، فرمایا کہ یہ روزہ دو سال کے گناہوں کا کفارہ، ایک سنۃ الماضیہ جو گزر چکا اور ایک وقت سنۃ القابلہ جو آنے والا، السنۃ التی قبلہ والسنۃ التی بعدہ، جو سال گزر گیا اور جو سال آنے والا، دو سال کے گناہ ایک روزے کے سے معاف ہوتا ہے. تو میرے بھائیو، یہ اس یوم عرفہ کے روزے کی اہمیت. اور اسی انداز میں پھر اس کے بعد جو دس ذوالحجہ ہے، یوم النحر ہے جو قربانی کا دن، اس کے بارے میں اللہ رسول اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اعظم الایام عند اللہ یوم النحر، کہ دنوں میں سب سے زیادہ عظیمت والا دن، عظمت والا دن اللہ کے نزدیک وہ یوم النحر، قربانی کا دن. کیونکہ قربانی کے دن بہت سارے اعمال کیے جاتے ہیں، حاجی لوگ بھی کرتے ہیں، غیر حاجی لوگ بھی کرتے ہیں، تو یہ قربانی جو ہے، یعنی یوم النحر قربانی کا دن، اس دن تمام مسلمان عید کی نماز پڑھتے ہیں، اس دن تمام مسلمان اللہ کی رضا کے لیے قربانی کرتے ہیں، خون بہاتے ہیں، اور اسی مناسبت سے قرآن کی آیت قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ آپ اللہ کے رسول بتلا دیجئے، فرما دیجئے، بے شک میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت وہ تمام کا تمام اللہ رب العالمین کے لیے. تو میرے بھائیو، یہ مختصراً چند گزارشات تھیں.
یہ عشرہ ذی الحجہ کے کچھ ایام گزر چکے ہیں، کچھ باقی رہ گئے ہیں، جو باقی رہ گئے ہیں اس کے اندر زیادہ سے زیادہ ان فضیلتوں کو، ان برکات کو، خیر کو، ان نیکیوں کو، اس کے اجر و ثواب کو حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی چاہیے. جو دن رہ گئے ہیں اس میں اللہ کا ذکر کیا جائے، اس کی تسبیح کی جائے، اس کی تحمید کی جائے، اس کی تحلیل کی جائے، روزے اللہ کی رضا کے لیے رکھے جائیں، نوافل پڑھے جائیں، قرآن کی تلاوت کی جائے، صدقہ خیرات کیا جائے، اور یہ جو مسنون اعمال ہیں، یوم عرفہ کا روزہ ہے، قربانی کا عمل ہے، نماز عید ہے، اور دیگر جو بھی افعال اور اعمال ہیں، وہ تمام کے تمام ذوق و شوق سے ادا کیا جائے، تاکہ زیادہ سے زیادہ ان دنوں سے استفادہ کیا جائے اور اجر و ثواب کمایا جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں جو کچھ کہا سنا گیا اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ.